हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे लाइन 221 से पैराडाइज लॉस्ट बुक 1 की फोर्थ विद अपराइट ही रियर्स फ्रॉम ऑफ द पूल। वो पूल से या तालाब से खुद को उठाता है, हिज माइटी स्टेचर, उसकी जो बड़ी जिसामत है उसे। ऑन ईच हैंड, हर हाथ से, दी फ्लेम्स जो शोले हैं, ड्राइवन बैकवर्ड स्लोप देयर पॉइंटिंग स्पायर्स, वो अपने नोकीले खमदार चट्टान की तरह जो आग के शोले हैं वो पीछे हट जाते हैं। एंड इन बिलोज लीव इन द मिड्स आ हॉरिड वेल, और दरमियान में एक छोटी सी खौफनाक वादी बन जाती है। देन विद एक्सपेंडेड विंग्स ही स्टीयर्स हिज फ्लाइट, अपने फैले हुए परों से वो अपनी परवाज़ शुरू करता है। अलोफ्ट इनकम्बेंट ऑन द डस्की एयर, उसका बहुत बोझ महसूस होता है किस में, डस्की एयर में या धुंधली हवा में। डेट फेल्ट अनयूजुअल वेट, जहाँ गैर मामूली वज़न महसूस हुआ। टिल ऑन ड्राई लैंड ही लाइट्स, इफ़ इट वर लैंड डेट एवर बर्नड विद सॉलिड एज द लेक विद लिक्विड फायर, यहाँ तक कि वो खुश्क ज़मीन पर उतर जाता है। क्या ये वो ज़मीन है जिसे गर्म रखने के लिए ठोस मादा जलाया जाता है, जैसा कि इस झील को गर्म रखने के लिए स्याल मादा जलाया जाता है। अब नेक्स्ट आ जाएं लाइन 230 पर। अब यहाँ पर जो जहन्नुम की ज़मीन है वो किस तरह की है ये बयान किया जा रहा है। अब आप नेक्स्ट देखें लाइन 230 पर। एंड सच अपीयर्ड इन ह्यू व्हेन द फोर्स ऑफ सबटरेनियन विंड ट्रांसपोर्ट अ हिल, ऐसा अपीयर्ड, ये इस तरह दिखती है या इस तरह दिखाई देती है या नज़र आती है इन ह्यू एज व्हेन द फोर्स ऑफ सबटरेनियन विंड, जिस तरह के ज़ेर ज़मीन चलने वाली ताकतवर हवाएं ट्रांसपोर्ट साहिल एक पहाड़ी को मुंतकिल कर देती हैं। टोन फ्रॉम पेलरस, पेलरस से, पेलरस इज़ द नेम ऑफ सिटी, ओके। और द शैटर्ड साइड, और टूटी या बिखरी हुई चट्टान या साइड या टुकड़ा ऑफ थंडरिंग एटना यानी कि एटना के पहाड़ से। ये इस तरह लग रहा है कि जिस तरह से आतिश फ़शां पहाड़ का कोई हिस्सा जला हुआ हो, इस तरह की वो ज़मीन है जहाँ पे उसने अपने कदम रखे हैं। Who combustible and fuel in trails, thence convincing fire, sublimed with mineral fury at the winds, and leave a sign bottom all involved. इस आतिशफ़शां पहाड़ के अंदरूनी हिस्से का आतिशगीर और माया ईंधन वहाँ से आग पर पकड़ता है और ज़मीन के अंदर ज़बरदस्त तवानाई के साथ इन ताकतवर हवाओं की मदद करता है। और इनके जलने की वजह से जो बाकी ज़मीन रह जाती है पीछे, जो ज़मीन बच जाती है आतिशफ़शां पहाड़ के आग निकलने के बाद, उसमें एक शदीद किस्म की बदबू और धुएँ का एहसास होता है। जहन्नुम की ज़मीन इस तरह की है जहाँ पर वो अब लैंड होने जा रहा है। And leave a sign bottom all involved with stench and smoke. Such resting found the soul of unblessed feet. क्या ये वो जगह मिली है इस अनब्लेस्ड मतलब के मरदूद पैरों को, शैतान के पैरों को। हिम फॉलोड हिज नेक्स्ट मेट, उसका साथी जो नेक्स्ट मेट था, उसका फ्रेंड कौन है? बेल्ज़ेबब है। बोथ ग्लोरिंग टू हैव इस्केप्ड, दोनों इस बात पे फ़ख्र कर रहे हैं इस्केप्ड के वो बच गए हैं। दी स्टेजियन फ्लड, जहन्नुम के अजाब से, फ्लड से, सैलाब से, एज गॉड्स जैसे कि देवता करते हैं। एंड देयर ओन रिकवर्ड स्ट्रेंथ, और उनकी अपनी ताकत जो कि उन्होंने रिकवर की है। नोट बाय दी सफरेंस ऑफ सुपरनल पावर, जो कि सुपर नेचुरल पावर की बदौलत नहीं हुई, ये शैतान का सोचना था। इस दिस द रीजन, अब यहाँ पे स्टूडेंट्स आप देखें कि ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट लाइंस हैं और ये वैसे भी आपको लाइंस याद होनी चाहिए क्योंकि यहीं से उसका जो सारा इरादा है, जो सब कुछ है, वो ज़ाहिर हो रहा है। किसका? सैटर्न का। लेट्स रीड दिस लाइंस। इज़ दिस द रीजन, क्या ये वो इलाका है? दिस द सॉइल, ये मट्टी। द क्लाइम, ये आबो हवा। सेट द लॉस्ट आर्च एंजल, जो शैतान है, आर्च एंजल है, जो चीफ ऑफ फॉलन एंजल्स है, वो बोला दिस द सीट, ये वो मुकाम है। व्हाट वी मस्ट चेंज फॉर हेवन, क्या ये मिला है हमें जन्नत के बदले में। दिस मोर्नफुल ग्लूम, ये गम के साए। फॉर दी सेलेस्टियल लाइट, जन्नती रोशनी के बदले में ये पाया है हमने। बी इट सो, अगर ऐसा ही है। सिंस बी हु नाउ इज वन कैन डिस्पोज एंड बिड, अब जो तन्हा मालिक है, जो वो चाहे वो कर सकता है, उसकी मर्ज़ी है। व्हाट शैल बी राइट,
Farthest from him is best, whom reason hath equalled, force hath made supreme. اس لیے وہ کیا کہہ رہا ہے کہ ہمارے لیے اب یہی بہتر ہے کہ ہم خدا سے دور رہیں، کیونکہ اسے اس کی طاقت نے سپریم بنایا ہے، ابو ہز ایکولز، اس کے جو ایکولز تھے، جو نعوذ باللہ شیطان یہ سمجھ رہا تھا کہ وہ پاور میں خدا کے ایکول ہے، تو اب وہ یہاں پہ یہ کہہ رہا ہے کہ اس طرح جو ہے نا لگ رہا ہے کہ فورس ہیتھ میڈ سپریم ابو ہز ایکولز، کہ جو پاور ہے، جو طاقت ہے، اس نے اسے اپنے ایکولز کے درمیان بلند کر دیا. فیئر ویل ہیپی فیلڈز، الوداع خوشگوار یا خوشی والے میدانوں، یا ایسی جگہ جہاں پر خوشی کا بسیرا ہوتا ہے، اور وہ کون سی جگہ ہے؟ ہیمن ہے. اب ہم نیکسٹ لائن دیکھتے ہیں، لائن 250. ویئر جوائے فار ایور ڈویلز، جہاں پہ پھلتی پھولتی ہے یا رہتی ہے کون؟ خوشی. ہیل خوش آمدید، ہوررز خوف، ہیل خوش آمدید. انفرنل ورلڈ جہنمی دنیا، اینڈ دو پروفاؤنڈسٹ ہیل، پروفاؤنڈ ہوتا ہے کسی چیز کا متلاشی ہونا یا کسی چیز کا شوق رکھنا. ریسیو دی نیو پروسیسر، اپنے نیو پروسیسر کو، اپنے نیو مالک کو خوش آمدید کہو. ون ہو برنگز اے مائنڈ، جو کہ اپنے ساتھ لے کر آیا ہے. کیا لے کر آیا ہے؟ اے مائنڈ، ایک دماغ، نوٹ بی چینجڈ، جو کہ بدلا نہیں جا سکتا، بائی پلیس اور ٹائم، وقت یا جگہ سے. دی مائنڈ از اٹ سیلف آن پلیس، دماغ کی اپنی جگہ ہے، اینڈ ان اٹ سیلف کین میک اے ہیون آف ہیل، یہ جنت کو جہنم بنا سکتا ہے. اے ہیل آف ہیون، اور جہنم کو جنت میں بدل سکتا ہے. وٹ میٹر ویئر if I be still the same, and what I should be all but less than he whom thunder hath made greater. وہ کہہ رہا ہے کہ میں کوئی کم نہیں ہوں کسی سے بھی، اس کو عظیم بنایا تو اس کے تھنڈر نے، اس کی گرج نے اس کو عظیم بنایا. کس کو؟ اللہ تعالیٰ کو. Here at least we shall be free، یہاں پہ ایٹ لیسٹ ہم کیا ہوں گے؟ آزاد ہوں گے. The Almighty hath no built for his envy، یہاں پر ایسا کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے نہیں بنایا جس کی خدا خواہش کر سکتا ہے کہ یہ اللہ کے پاس ہو. will not drive us hence، وہ یہاں سے ہمیں باہر کہیں پھینکے گا بھی نہیں نکال کے، کیونکہ جہنم سے آگے وہ ہمیں کہاں پھینک دے گا. where we may reign secure، یہاں پہ ہماری جو حکومت ہے، جو ہمارا علاقہ ہے، سلطنت ہے، وہ محفوظ ہے. and in my choice، اور میری چوائس میں، to reign is worth ambition، جو حکومت کرنا ہے یہ مرکزی مقصد ہے. دو ان ہیل، اگرچہ وہ جہنم میں ہی کیوں نہ ہو. بیٹر ٹو رین ان ہیل دین سرو ان ہیون، جنت میں خدمت کرنے سے بہتر ہے کہ ہم جہنم میں حکمرانی کریں. بٹ ویئر فار لیٹ وی دین آور فیتھفل فرینڈس دی ایسوسیٹس اینڈ کو پارٹنر آف آور لاس، لیکن ہم نے کیوں انہیں بلا دیا یا فراموش کر دیا، اپنے ایسوسیٹس کو، اپنے کو پارٹنرس کو، جو ہمارے نقصان میں ہمارے ساتھ تھے، جو فیتھفل فرینڈس تھے، ان کی ہمیں کیوں نہیں ابھی یاد آئی، وہ کہاں پر ہیں. اب شیطان اپنے جو باقی کے پوری ٹرین ہے شیطانوں کی، ان کے بارے میں سوچ رہا ہے کہ وہ کہاں پر ہیں. لائی دس اسٹونسڈ، جو کہ حیران و پریشان. آن دی اوبلیویس پول، غفلت میں مبتلا کر دینے والے پول میں، تالاب میں، مطلب کہ جہنم کے گڑھے میں پڑے ہیں. اینڈ کال دیم، اور بلاتے ہیں انہیں. نوٹ ٹو شیئر وتھ اس دیئر پارٹ، وہ کیوں نہ اپنا حصہ ہمارے ساتھ شیئر کریں. کس چیز کا حصہ؟ دکھ کا حصہ، جو جنگ ہارنے کے بعد ان کا مقدر بنے. ان دس انہیپی مینشن، مینشن کہا جاتا ہے ویسے تو حویلی کو، ایک بہت بڑی جگہ کو، بلڈنگ کو. ان دس انہیپی مینشن، اس ناخوشگوار یا غمگین مینشن میں، اور ونس مور ود ریلڈ اور ونس مور ود allied arms to try what may be yet regained in heaven، کہ ہم اپنے مشترکہ ہتھیاروں کے ساتھ کوشش کر سکتے ہیں. کس کی کوشش کر سکتے ہیں؟ ریگینڈ ان ہیون، جنت کو واپس حاصل کرنے کی. اور what more lost in hell، اور کیا چیز ہے، یا مزید دوزخ میں گرنے پر ہمارا کیا نقصان ہو سکتا ہے. یہاں پہ اس کی سیٹن کی سپیچ 2 ختم ہو گئی ہے. یہاں اگر ہم اس کو دیکھیں تو اس کے اندر ابھی تک یہ ڈسکشن چل رہی تھی کہ شیطان کا جو اپیرنس ہے وہ کس طرح کی ہے، کس طرح کا دکھتا ہے. جہنم کی جو زمین ہے وہ کس طرح کی ہے، اور اس کے بعد اس کی ہم نے لائنز دیکھی ہیں جو ہمت والی ہیں، جو اس کو ہمت دے رہی ہیں کہ جو انسان، جو دماغ ہے
وہ ہی کسی جنت کو جہنم اور جہنم کو جنت بنا سکتے ہیں۔ اب اس کے بعد ہم دیکھیں گے سیٹن کے جو سارے باقی کے ساتھی ہیں وہ اکٹھے ہوں گے نیکسٹ لائنز میں، جو کہ انشاءاللہ اب ہم کل کور اپ کریں گے۔ وہ سارے اکٹھے ہوں گے، ان سے یہ سپیچ کرے گا اور سارے جو مردود شیطان ہی اپنے اپنے کاموں میں دنیا میں لگ جائیں گے۔